औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सुबह हिदायत लेकर मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र और अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को खुशामदीद कहता हूँ। आज 17 रबीउस्सानी है, 28 फरवरी और जुमेरात का दिन है। मुझे उम्मीद है जहाँ भी हमारे हिदायत फैमिली मेम्बर्स ये प्रोग्राम देख रहे होंगे खैर व आफ़ियत से होंगे, खुश व खुरम होंगे और इस प्रोग्राम के इंतज़ार में भी होंगे, क्योंकि आपका अपना प्रोग्राम है। आपके जो भी व्यूज़ हैं, आपके जो भी ख़यालात हैं, पूरी दुनिया तक पहुंचते हैं। और आज के इस प्रोग्राम में हमारी सिस्टर उज़मा हमारे साथ नहीं हैं किसी ज़ाती मसरूफ़ियत की बिना पे, और बहरहाल हमारा और आपका साथ तकरीबन 12 बजे तक रहेगा। फॉर्मेट थोड़ा सा तब्दील है, उनके सेगमेंट आज नहीं होंगे, लेकिन दुआ से प्रोग्राम का आगाज़ हो चुका है। इसके बाद आपने एक खूबसूरत नात रसूल मकबूल भी सुन ली है। सुनहरी बात पेश करूँगा, हज़रत मौला इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का खूबसूरत कौल। उसके बाद औकात नमाज हैं, ख़बरें हैं, तस्वीर बोलती है, इसमें भी आप हिस्सा ले सकते हैं। और जो टॉपिक है इंशाअल्लाह ब्रेक के बाद जिस पर हम बात करेंगे, और नाज़रीन ये ऐसा टॉपिक है कि जब भी हम किसी से बात करेंगे, किसी बच्चे से भी बात करेंगे, वो कहेगा कि हाँ मेरी पहली क्लास वाला जो वक्त था वो ज़्यादा अच्छा था। किसी बुज़ुर्ग से बात करेंगे तो वो अपने पहले वक्तों की बात करेगा, वो अयूब का दौर या अंग्रेज़ का दौर या पहले का दौर। और इवन आप या हम सब थोड़ा सा अपना जायज़ा लें तो यही जहन में आएगा कि वाकई जो आजकल के हालात हैं, बेशक इजादात हो गई, सब कुछ नया नया आ रहा है, लेकिन जो सुकून पहले था वो पहले बहुत अच्छा वक्त था। तो ऐसा क्यों है? आज का जो हमारा टॉपिक है पहला ज़माना, तो क्या नई जो इजादात हैं वो हम कोई मुतासर नहीं हो पा रहे, या जो टेंशन्स हैं, परेशानियां हैं, नए ज़माने की नए के साथ ही आ रही हैं। कहा जाता है कि जिस तरह का ज़माना उसी की तरह अपने आप को उसमें ढालना चाहिए, लेकिन कुछ लोग जो होते हैं वो अपना पहला ज़माना बहुत अच्छी तरह याद रखते हैं और उसी को याद करते रहते हैं। लेकिन मौजूदा दौर में बहुत सी ऐसी चीज़ें आई हैं जो पहले दौर में नहीं थी, लेकिन उसमें और इसमें क्या फ़र्क है, आप किस तरह देखते हैं? थोड़ा सा अपने माजी को भी तलाश कीजिएगा और उस वक्त को भी कि वो वक्त क्यों अच्छा था, ये वक्त थोड़ा सा कठिन क्यों है। और बाज़ ख़यालात में और बाज़ लोगों के जो व्यूज़ होंगे वो ये भी होंगे कि पहला दौर बुरा था, आज का दौर अच्छा है। तो ये जैसी कॉल्स खुलेंगी आपकी, तो इसमें आप अपने अपने अंदाज से अपने अपने नुक्ता नज़र पेश कर सकते हैं। और जो आज का सवाल है, एक सेहतमंद आदमी का दिल 1 मिनट में औसतन कितनी बार धड़कता है? तो सेहतमंद आदमी का जो दिल है, ज़ाहिर है वो धक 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 करता रहता है। तो 1 मिनट में औसतन एक सेहतमंद आदमी का दिल कितनी बार धड़कता है? वैसे जो हमारी दिल की धड़कनें हैं, ख़बरें सुन लें तो और तेज़ होंगी, कुछ बुरी ख़बरें हों तो वो और तेज़ दिल की धड़कनें होंगी, मैच में कोई हार जीत हो रही हो तो फिर धड़कनें कुछ और तेज़ हो जाती है। लेकिन नॉर्मल हालात में एक सेहतमंद आदमी का दिल जो है वो कितनी बार धड़कता है? और वैसे हमारी पूरी टीम के जो दिल हैं वो हमारे हिदायत फैमिली मेम्बर्स के साथ धड़कते हैं, ये बात तो आप भी जानते हैं। तो लीजिए आज की जो सुनहरी बात है उसकी तरफ बढ़ते हैं। और ख़ूबसूरत कौल है हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का। आपने फरमाया कि जो अपने भाई के साथ दगा करे, जो अपने भाई के साथ दगा करे या उसकी तौहीन करे तो अल्लाह उसकी जगह जहन्नम करार देता है। अल्लाह अकबर। एक बार फिर दोहराता हूँ। आपने फरमाया कि जो अपने भाई के साथ दगा करे या उसकी तौहीन करे तो अल्लाह उसकी जगह जहन्नम करार देता है। और दगा, फ़रेब, ये तमाम धोखाबाजी जो है वो आजकल के ज़माने की जैसे हम अगर बात करें तो वो बहुत ज़्यादा हो गई। कोई असूल नहीं रहा। कोई जैसे कहते हैं ना कि ज़ुबान का एक होता था, एक पा करते थे लोग कि ये ज़ुबान पे अब जो टिल गए हैं तो वो ज़ुबान से पर फिर नहीं सकते। तो अब तो लिखत पढ़त होने के बावजूद लोग जो हैं वो धोखाबाजी और दगा करने में कोई हिचकिचाते नहीं हैं। तो मौला की इस खूबसूरत कौल के मुताबिक, और ये दूसरे मुसलमान की जो तौहीन है, हद तक है और दिल आज़ारी है, इससे भी हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने मना फरमाया है। और ऐसा करने वालों का जो ठिकाना है वो सीधा जहन्नुम है। तो गौर करना होगा। बिल्कुल जो आपके नसीब में है वो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन ऐसा हम क्यों करते हैं कि किसी का हक मार के, किसी को धोखा दे के, फ़रेब दे के अगर हमने वो स्टेटस, वो अपनी दौलत या कोई भी ऐसा ओहदा हासिल कर भी लिया तो फिर उसमें क्या फ़ायदा है जब किसी का हक मार के हम किसी न किसी अच्छे मुकाम पे पहुँचेंगे। जो आपके नसीब में है, अगर सीधे रास्ते से भी आप जाएंगे, अल्लाह ताला आपको वो मुकाम ज़रूर देगा। ये हमारे ख़ुद के अख्तियार में है कि एक जो काम है वो हम हक हलाल तरीके से कर रहे हैं, उस रास्ते से हम जाके अपनी मंजिल पाएंगे, या कहीं से
जो 2 नंबर काम करके धोखा दे के फ़रेब दे के जाके मंजिल हम पाएंगे। मंजिल वही है, लेकिन तरीका हमने खुद से चुनना है कि आया ये धोखा और फ़रेब का तरीका होगा या सही और साफ़ सुथरा तरीका होगा। और तौहीन की जो बात है तो पूरी कोशिश होनी चाहिए, जो अपने ख़यालात हैं, जो अपने व्यूज़ हैं, वो ज़रूरी नहीं कि दूसरा जो है वो भी आपसे उतना ही मुतमईन हो, उतना ही मुत्तफ़िक हो। उसके जो व्यूज़ हैं, उसके जो ख़यालात हैं, उसका जो एहतराम है वो बहुत ज़रूरी है। और आजकल की जो मारा मारी है या कत्ल गारत गिरी है, एहतराम नहीं रहा। एक दूसरे की तौहीन करना तो दूर की बात है, एक दूसरे की जान लेना बहुत सस्ता और आसान हो चुका है। तो इन तमाम चीज़ों को अगर हम दोबारा रिकॉल करें, अपने जहन में वापस लाएं कि आइमा मासूमीन ने किस तरह से अपनी ज़िंदगियों को गुजारा और फिर हमें क्या सलीका और तरीका सिखाया है, तो शायद हम अपनी ज़िंदगी को वापस बेहतर लाने में कामयाब हो पाएँ। गाइडेंस मौजूद है, दर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम वो मौजूद है, हम इस वर्कशॉप में मौजूद हैं। दुनिया में हमने जो टाइम गुजारा है, आगे चल के हमने उसी का हिसाब देना है। गाइडेंस मौजूद है, किताब मौजूद है, किताब पर अमल करने वाले मौजूद हैं, उसको देखते हुए अपनी ज़िंदगी को मुनव्वर कर सकते हैं, मुज़य्यन कर सकते हैं और इन तमाम ख़राबियों से हम अपने आप को बचा सकते हैं। तो ये आज की सुनहरी बात थी। औकात नमाज आज लंदन में ज़ोहरैन का वक्त 12:13 है, मगरिबैन 5:54 और कल फजर का वक्त होगा 5:14 पे। एक बार फिर दोहरा दूँ, औकात नमाज ज़ोहरैन में लंदन के मियारी वक्त के मुताबिक 12:13, मगरिबैन 5:54 और कल फजर का वक्त होगा इंशाअल्लाह 5:14 पे। और बढ़ते हैं जो ताज़ा तरीन ख़बरें हैं, तो आज मैं सीधा अखबार ही ले आया हूँ, जहाँ की जो मुकामी उर्दू बहुत बड़े अखबार है, उसमें जो ताज़ा तरीन जो ख़बर मुझे अब टीवी चैनल से मिली वो ये है कि सदर ज़रदारी ईरान से कोयटा पहुँच गए हैं और गवर्नर और उलमा कराम से मुलाकात करेंगे। आपको याद होगा कि 2 दिन पहले सदर ज़रदारी जो हैं वो ईरान के सरकारी दौरे पे थे। सदर अहमदीनेजाद से उनकी मुलाकात हुई है, सुप्रीम लीडर से उनकी मुलाकात हुई है और वहाँ पर जो गैस पाइपलाइन मंसूबा था उस पर भी बात हुई। और इसी के साथ साथ जो बिजली है ईरान के हवाले से एक जो सुर्खी हेडलाइन इस अखबार में कि पाक ईरान सदूर की मुलाकात में सस्ती बिजली के हवाले से भी बातचीत हुई है। गैस पाइपलाइन मंसूबा जल्द मुकम्मल करने पर इत्तफाक हुआ और आयतुल्लाह खामेनी से भी मुलाकात हुई है। तो ये बहुत ही अहम दौरा था सदर पाकिस्तान का और सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ ज़रदारी साहब से बहुत से इख्तलाफात होंगे, बहुत से उनकी जो पिछले 5 साल गुजरे हैं। वैसे तो राजा परवेज़ अशरफ साहब का कहना था कि जो 5 साल हमने गुजारे हैं, हमने जो आवाम की खिदमत की है, वो पाकिस्तान के पिछले 65 सालों में 60 सालों में ऐसा किसी हुकूमत ने नहीं किया। तो बिल्कुल आप इससे इत्तफाक करेंगे। जैसे ही आपका तैयारा कराची में लैंड करता है, कोई कराची में अगर मुसाफिर वहाँ पे जा रहा है, तो कराची में लोग हमें मिलेंगे नहीं सड़क पे, कोई ठाक की आवाज़ भी नहीं आएगी, कोई फायर की आवाज़ नहीं आएगी। लोग अपने अपने कामों में लगे हैं, बच्चों की अगर कोई छुट्टियाँ हैं तो वो बागात में घूम रहे हैं, फिर रहे हैं। तो इतना खूबसूरत मंजर है कराची का, रोशनियों का शहर है, कोई कत्लो गारत नहीं है। लोगों ने अपने असले हैं वो इस हुकूमत को जमा करवा दिए कि हमने ये पिस्टल्स और गन्स जो हैं वो नहीं रखनी। कोई रेंजर्स, कोई आर्मी, कोई एफसी के एहलकार कराची में नहीं है। राजा साहब ने कहा कि 5 साल में जो हमने खिदमत की, तो कराची का मंजर तो ये होना चाहिए। अंदरून सिंध की अगर बात करें, गोठू में जगह जगह प्राइमरी स्कूल खुले हैं, हॉस्पिटल्स हैं, बिजली है, गैस पहुंच चुकी है वहाँ की छोटी छोटी सिंध के देहात में। तो ये 5 साल में राजा साहब ने अगर किया है तो फिर वो ये जुमला भी बोल सकते हैं कि मैंने जो कुछ किया है वो पहले 60-65 सालों में नहीं हुआ। तो पंजाब की अगर बात करें तो पंजाब में भी कोई कैंप्स नहीं है लश्कर जंगवी के, सब जो हैं वो उनका ऑपरेशन के बाद उनको कत्ल कर दिया गया और कैफ़े किरदार तक पहुंचा दिया गया। पंजाब में अब सिर्फ लाहौर में जंगला बस नहीं है, पंजाब के तकरीबन हर शहर में बसें मौजूद हैं और वहाँ पर कोई लॉ एंड ऑर्डर की ऐसी सिचुएशन नहीं है। टारगेट किलिंग का ख़ात्मा हो चुका है और सूबे सरहद या खैबर पख्तूनख्वा वहाँ पर भी कोई ऐसे मसाइल नहीं है। तो अगर तो ये आप ख़ुद पाकिस्तानी या जो भी लोग प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान में, अगर तो आप बाहर गली में निकलेंगे और आपको ये सारा नज़र आएगा तो फिर राजा साहब से आप ज़रूर इत्तेफाक करें। लेकिन हमारे जो सियासतदान है, वही मैं बात कर रहा था धोखा और फ़रेब की, दगा की, तो वो कितना उस पर पूरा उतरते हैं कि वो ऐसी बात करते हुए हिचकिचाते हैं, शर्माते भी नहीं हैं कि बस पता नहीं वो समझते हैं कि हम कोई भेड़ बकरियां हैं, कीड़े मकोड़े हैं, हम कोई पागल हैं जो अवाम
ان کے سامنے بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن کچھ پاگل ہم نے ان کو بنایا ہے، ہم نے ان کے دماغ خود خراب کیے ہیں، آوے آوے جاوے جاوے کندھوں پہ بٹھا کے ہمارے قائد، ہمارے لیڈر، ہم اپنے لیڈرز کے بس گنی گاتے رہتے ہیں۔ کوئی لیڈر جو غلط کر رہا ہے وہ غلط کہنے کی ہم میں جسارت یا ہمت ہی نہیں پیدا ہوتی، تو پھر ہمارے لیڈر تو کہیں گے بھائی ہم نے جو کام کیا ہے وہ اس سے پہلے کبھی بھی نہیں ہوا۔ تو ایسی جو ان کی حرکات ہیں یا جو بیانات ہیں وہ بھی ذمہ دار ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ 75% ہم خود اس کے ذمہ دار ہیں، بلکہ اگر 100% کہا گیا تو یہ بھی بے جانا ہوگا کہ ہم ہی تو ان کو لانے والے ہیں، اب پھر ان کے ناز نخرے تمام جو چیزیں ہیں وہ برداشت کریں۔ تو راجہ صاحب نے کہا تھا، بہرحال بات کہاں سے کہاں نکل گئی، صدر زرداری جو کوئٹہ پہنچے ہیں تو پتہ نہیں ایران سے انہوں نے کچھ ایسا کوئی شاید پانی پیا وہاں کا، یا کیا ان کو کوئی شرم آئی ہے یا کیا جذبہ ان میں جاگا ہے، ان کو یہ خیال آ گیا کہ جہاں پر کوئٹہ میں اتنی بڑی ٹارگٹ کلنگ ہوتی رہی ہے، چلے اس سرزمین پہ قدم شریف ہی رکھیں، اور وہاں پر گورنر صاحب جو ہے ان سے ملاقات کریں گے، کچھ علماء کرام کا وقت بھی ہوگا۔ اب یہ تازہ ترین خبر ہے، آگے چل کے شاید وہ شہداء کے ورثاء سے بھی ملنا گوارہ کرتے ہیں یا نہیں، ویسے وہ کہتے ہیں کہ میری جماعت بھی شہیدوں کی جماعت ہے، تو وہاں پر بھی جو لوگ ہیں ان کے اپنے کاش ووٹرز ہیں اور ان سے ملاقات کا وہ شرف ان کو دے دیں۔ اور یہ بھی اچھا ہوگا، آپ کو پچھلے دنوں یاد ہوگا کہ پاکستان کی ہیومن رائٹس کمیشن نے یہ خط لکھا تھا زرداری صاحب کو کہ آپ جائیے اور کوئٹہ کے لوگوں کی دادرسی کے لیے کچھ نہ کچھ ان کے ساتھ وقت گزاریے، تاکہ ان میں یہ اعتماد پیدا ہو کہ صدر پاکستان اگر یہ بیانات دیتے ہیں تو واقعی یہ ہمارے ساتھ ہیں۔ تو بس کچھ اس طرح کی کچھ چیزیں ہیں، پتہ نہیں وہ گورنر راج ہٹانے گئے ہیں، کچھ اگلے الیکشن کی تیاری ہے، یا شہداء کے ورثاء سے بھی ملیں گے۔ بالکل تازہ ترین اطلاعات تھی، آگے چل کے اس سے میں کل مزید آپ کو بتاؤں گا کہ صدر صاحب نے وہاں پر جا کے کیا کیا اور کن کن لوگوں سے ملاقاتیں کی ہیں۔ دیجئے ووٹوں کی بات ہو رہی ہے تو یہاں پر جو ہیڈ لائن ہے سب سے بڑی اس میں یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بیلٹنگ طریقہ کار 4 مارچ تک طے کرنے کی مہلت دے دی گئی ہے، تو ووٹ کا حق دینے کے لیے تمام تر اقدامات کیے جائیں، تارکین وطن کی پاکستان کے لیے خدمات قابل قدر ہیں، چیف جسٹس اور دیگر ججز کے ریمارکس۔ یہ سپریم کورٹ میں ہیئرنگ ہوئی ہے، جو بیرون ملک پاکستانی جو ہم جیسے لوگ ہیں جو ہمیشہ دیکھتے ہیں ہر ریڈ لائنز ہر پٹی، ہم تو دیکھتے رہتے ہیں کہ فلاں ضلع میں کیا ہوا، اب پاکستان کی کیا صورتحال ہے، اب ہمارے لیڈرز کچھ سدھرے ہیں بدلے ہیں یا نہیں، تو ان کو سپریم کورٹ نے ہمیں بھی موقع دیا ہے کہ جو بیرون ملک پاکستانی اتنی سر کھپائی کرتے ہیں، اتنی مغز ماری کرتے ہیں، چلیں آپ بھی ووٹ دے لیں، آپ کیا چینج لا سکتے ہیں۔ تو اب جو بیرون ملک پاکستانی ہیں ان کے لیے بھی ایک اہم موقع ہے کہ وہ اپنی ذات برادری ماموں چاچو اس کے اندر آ کے ہی ووٹ دیں گے، یا کچھ وہ سوچیں گے یا سمجھ کے ساتھ وہ اپنے بھی، اور یہ بہت بڑا انفلوئنس ہو سکتا ہے ہمارے جو بیرون ملک پاکستانی ہیں، کیونکہ تقریباً 1 ارب سے زائد $1 ارب سے زائد جو زر مبادلہ ہے وہ پاکستانی ہر مہینے پاکستان بھیجتے ہیں، تو ظاہر ہے وہاں کے جو عزیز و اقارب ہیں ان پہ تھوڑا سا وہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کر سکتے ہیں کہ بھائی یہ بندہ صحیح ہے، یہ غلط ہے، اس کی طرف جانا چاہیے، اس کی طرف نہیں جانا چاہیے۔ تو آپ خود بھی ووٹ دے سکتے ہیں، اور اپنے جو عزیز و اقارب پاکستان میں موجود ہیں تو ان پر بھی تھوڑا سا آپ اپنی عقل کا جو اظہار ہے وہ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ نہ ہو کہ آپ ان کی عقل میں آ جائیں اور پھر دوبارہ وہی سلسلہ چل پڑے اور 5 سال ایک اور اچھی خاصی جمہوریت ہم پہ آج کے دوبارہ براجمان ہو جائے۔ تو ایسا کرنے سے اب یہ وقت ہے، الیکشن کی تیاریاں ہیں ہر جگہ، اس حوالے سے جو اتحادی جماعتیں ان کے اجلاس ہو رہے ہیں۔ آج اے پی سی جناب مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی بلا لی ہے، وہی فضل الرحمان ہے جن کے حوالے سے ویکی لیکس میں کہا گیا تھا کہ مولانا صاحب نے امریکنوں کو کہا کہ ہماری جو ایم این ایز ہیں یا جو ہماری سیٹیں ہیں وہ برائے فروخت ہیں، آپ جس کو بھی آقا آپ کہیں گے ہم ان کے ساتھ حمایت کا اعلان کر دیں گے۔ دیکھیں کہ جب ایم ایم اے کبھی وہ مشرف صاحب کے ساتھ تھی، اب بھی یہ پہلے دور میں زرداری صاحب کی جماعت اے پی سی میں جو اب جماعتیں تقریباً ہیں وہ ان کے ساتھ رہی ہیں۔ نون لیگ نے بھی شروع میں ان کے ساتھ وزارتوں میں پورا بھرپور حصہ لیا تھا، اور پنجاب میں اور یہ گو زرداری گو ریلیاں نون لیگ کی صرف محض بیان بازی تو تھیں، لیکن بالآخر یہ وقت آ گیا اور اب نئے الیکشن کی بات ہو رہی ہے۔ اپوزیشن نے بھی وہ کردار ادا نہیں کیا، اور آج اے پی سی کی جو کانفرنس ہے دیکھتے ہیں کہ اس میں جو گٹھ جوڑ ہے، جو روایتی ہماری سیاست ہے وہ کہاں تک جاتی ہے۔ تو بہرحال پاکستانی جو بیرون ملک یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں ان کے لیے موقع ہے کہ بھائی آپ جو اپنی سوچ اور سمجھ کے ساتھ اگر اپنے عزیز و اقارب کو بھی بتائیں گے تو شاید کوئی اچھے امیدوار ہمارے اوپر مسلط ہو پائیں یا ہمارے اوپر آ پائیں۔
जी, अगली खबर है कि इलेक्शन में फ़ौज या ISI का कोई किरदार नहीं होगा। ये कहा सेक्रेटरी दिफा ने। उनका कहना था कि दौरान इंतखाबात फ़ौज सिर्फ हसास मकामात पर किरदार अदा करेगी। मुसल्लह अफवाज ताउन से सिक्योरिटी बेहतर बना रही हैं। कराची एयरपोर्ट पर कंपाउंड तामीर ठेका, और ये अगली खबर थी। लेकिन जो मेन अहम खबर है, ISI और फ़ौज जो है वो इलेक्शन में कोई किरदार अदा नहीं कर रही। असगर खान केस में आपने देखा होगा, पहले के जो भी इलेक्शन गुजरे हैं उसमें ऐसा हुआ नहीं कि कोई फ़ौज या ISI इलेक्शन में किरदार अदा उन्होंने ना किया हो। बहुत से ऐसे बादशाह बने हैं, बहुत से ऐसे लोग आगे आए हैं जिनको फ़ौज का आशीर्वाद हासिल था, और वो अचानक उनके जो बैलेट बॉक्स थे, लोग जैसे कल भी कोई कॉलर बात कर रहे थे, हम वोट किसी को डालते हैं और फतह या कोई और आ जाता है और हमारा MNA या हमारा जो वज़ीर-ए-आज़म कोई और ही बन जाता है। तो ऐसा भी होता है। इस बार ये कहा गया कि हसास मकामात पर फ़ौज अपना किरदार अदा करेगी। तो ये हसास मकामात उनकी नज़र में होंगे या जो वोटर्स हैं या जो उम्मीदवारान हैं उनकी नज़र में ये हसास मकामात, इनको कौन मुख्तस करेगा या कौन इसको ये कहेगा कि वाकई ये हसास मुकाम है, इस पर फ़ौज का होना ज़रूरी है। बहुत से ऐसे ज़िले, बहुत से ऐसे मुकामात हैं जहाँ पर कत्ल गारत इवन पोलिंग बूथ्स पे हमारी ऐसा सिलसिला बदकिस्मती से मौजूद है कि जो बड़े लीडर्स हैं, मुझे अपने ज़िले की बात अगर मैं कर लूँ, आँखों देखा कि एक मौका था पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग, चौधरी शुजात साहब और जो पीपल्स पार्टी के जो भी उम्मीदवार होते, इवन वहाँ के पोलिंग बूथों में कत्ल गारत हो चुकी है, लोग मर चुके हैं। लेकिन हमारे जो लीडर्स हैं इस वक्त, सदर जरदारी साहब और चौधरी शुजात साहब और काफ लीग नायब वज़ीर आज़म है, वो पहले वो वज़ीर आला भी रहे हैं, तो वो जो अपनी बंदर बाँट है अपने हवाले से, वो बिल्कुल एक शफाफ अंदाज से उनका मकसद है कि कुर्सी पे बैठना है, और जो नीचे लोग हैं उनको भी थोड़ा सा हर अंदाज में, अब 21वीं सदी है, हर अंदाज में उनको ये सोचना होगा कि भाई जिनके लिए हम मर रहे हैं, 10 लोग गिरबान हो रहे हैं, ये तो कल को दोबारा एक हो जाएंगे। वोट को वोट समझे, अपने ज़मीर के मुताबिक उसका फ़ैसला करें। कोई मरने मारने और इज़्ज़त बेइज़्ज़ती का और ज़िंदगी मौत का ये मसला ना बना लें, और अपने लीडर्स को ये भी देखें कि भाई ये कल कुछ भी कर सकते हैं। तो इस हवाले से आप इतना गर्मजोशी का इज़हार न करें, इतना ही करें जितना आपको ज़ेब देता है या जितना आपके लीडर समझते हैं कि वो कोई इसका गलत इस्तेमाल नहीं करेंगे। क्योंकि हम उनकी बसें भरते हैं, उनके जुलूस भरते हैं, उनकी रैलियों में शामिल हो जाते हैं, उनकी तादाद में इजाफ़ा करते हैं, लेकिन कब ये क्या हो जाए, ये लॉन्ग मार्च अभी ताज़ा तरीन तारल कादरी साहब का आपने देखा होगा, कब क्या हो जाए वो किसी को कोई पता नहीं है। अब वो कनाडा जा चुके हैं, कह रहे हैं 10 मार्च तक वो वापस आएंगे। इलाज मुआवजा ऐसे लोगों का बाहर ही होता है, तो वो अब कनाडा में हैं और कह रहे हैं कि अपना इलाज करके वापस आएंगे। ये ज़रूर है कि वो जहाँ की भी कोई दवाई वगैरह खाते हैं उसमें कोई ताकत ज़रूर है कि वो 5-5 घंटे लगातार खिताब करते हैं। ये पॉजिटिव मैंने ज़रूर देखा है कि वो आके बैठ के, लेकिन या शायद उस कंटेनर में कोई ऐसी चीज़ थी, ऐसी गर्मी मौजूद थी कि वो लोगों को हशाश बशाश, बल्कि वो तो कोई 8-10 बार पसीना भी साफ़ करते थे। बाहर लोग माइनस में बैठ रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें, ऐसी सहूलियात हमारे लीडर्स को मिलती हैं कि वो हशाश बशाश रहती हैं, बाहर आती हैं, अपना चेकअप करवाती हैं और फिर जाके उसी तरह, उसी जज्बे के साथ अपनी मिल्लत का, अपनी कौम की खिदमत का इज़हार वो दोबारा करते हैं। तो ये तमाम चीज़ें, इलेक्शन में फ़ौज कहाँ कहाँ होगी ये भी आगे का फ़ैसला है कि कौन कौन उम्मीदवार वहाँ पर ये डिमांड करेगा कि यहाँ पर भी कोई फ़ौजी होना चाहिए। नवाज शरीफ साहब का कहना है कि इत्तेहादियों से मिलकर मजबूत उम्मीदवार सामने लाएंगे। मौजूदा हुक्मरानों की पॉलिसी ने पाकिस्तानियों को बहरान का शिकार कर दिया। इनकी करप्शन जमहूरियत की बदनामी का बायस बनी है और करप्ट हुक्मरानों को इलेक्शन में शिकस्त होगी। आवाम मौजूदा हुक्मरानों को बर्दाश्त करने को तैयार नहीं। वाह वाह, क्या कहने, आवाम मौजूदा हुक्मरानों को बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है। तो ये अब नवाज शरीफ साहब को पता चला है 16 मार्च को, अब कल 1 मार्च है, तो 16 मार्च को इस हुकूमत का तमाम जो टाइम है वो ख़त्म हो रहा है। अवाम को तो मियाँ साहब बहुत पहले का पता चल चुका था कि ये मौजूदा हुक्मरानों को हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्होंने भरपूर अंदाज में इमरान खान की सुनामी हो जाए, आपके जलसे जुलूसों में आज शिरकत कर ली, तारल कादरी साहब को भी देख लिया, पता नहीं ये क्या करने वाले। आवाम तो पहले दिन से
اور ان کے ناکوں میں دم کر رکھا تھا اس حکومت نے، لیکن آپ کو یہ اب پتہ چلا ہے 16 دن پہلے، تو چلے دیر آئے درست آئے، یہ چیزیں بھی ہم نے یاد رکھنی ہے۔ اور نواز شریف صاحب کن کن لوگوں سے اتحاد کر رہے ہیں، کیا کیا جو گٹھڑیاں ہیں وہ کھل رہی ہیں، ان چیزوں کا بھی خیال رکھنا ہے، کون دہشت گرد ان کی نظر میں ہے، کون دہشت گرد ان کی نظر میں نہیں ہے۔ تو یہ تمام چیزیں ہمارے جو بڑے بڑے سیاستدان ہیں ان کی ہم نے یاد رکھنا ہے، تو بھائی ہم بچیں گے۔ میں تو یہی بار بار کہتا رہتا ہوں کہ ان چیزوں کو ہم نے یاد نہ رکھا تو پھر دوبارہ اسی طرح کے کوئی بھی ٹولہ ہم پر قابض ہو جائے گا اور ہم پھر اسی طرح مرتے رہیں گے۔ ایسا ہونا نہیں چاہیے، ہم نے یاد رکھنا ہے تمام چیزوں کو۔ چلیں پاکستان سے باہر نکل کے لندن کی بات کریں۔ پاکستان کی برائیاں یا پاکستان کی جو خامیاں ہیں وہ بیان کرنے کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ ہم پاکستان کو برا کہہ رہے ہیں۔ اپنے جسم میں کوئی بھی زخم ہے، کوئی بھی گندگی لگی ہے تو ہم نے اس کو ہی صاف کرنا ہے۔ یہ بات نہیں کہ اس گندگی کو، اس جو بھی آلائش ہیں ان کو ہم نظر انداز کر دیں، تو ایسا کرنا ہم پاکستانی جو ہیں وہ جو تنقید ہوتی ہے پاکستان پہ، وہ پاکستان کی سرزمین یا پاکستانیوں کی پر تنقید نہیں ہوتی، یہ چند لوگوں پہ تنقید ہوتی ہے جن کے زیر سایہ ہم ہوتے ہیں، جن کے جو بھی اختیارات ان کو ملتے ہیں وہ اپنے لیے استعمال کرتے ہیں، ہم ان پہ تنقید کرتے ہیں۔ باہر کی دنیا دیکھیں تو یہاں پر بھی بہت بڑے بڑے مسائل ہیں۔ لندن میں چوروں اور منشیات فروشوں کے خلاف بھی آپریشن ہوا ہے جس میں ہزاروں پولیس افسران نے شرکت کی ہے۔ 189 مشتبہ افراد زیر حراست آئے ہیں۔ تو دنیا کا کوئی بھی شہر ایسا نہیں ہے جس میں اچھے اور برے لوگ وہ نہ ہوں۔ آپ کسی بھی دنیا کے خطے میں چلے جائیں، یہاں پر ایون یو کے میں آپ کو بتائیں کہ 2 منٹ باہر گاڑی کھڑی کریں گے تو وہاں کا اگر تھوڑا سا اگر لاک ڈھیلا ہے یا کچھ بھی ہو جائے یا اندر کوئی سامان موبائل وغیرہ آپ بھول گئے ہیں تو تھوڑی دیر کے بعد آپ کو وہ شیشہ ٹوٹا ہوا ملے گا، موبائل چوری ملے گا، آپ کا جو ڈیش بورڈ ہے وہ سب اکھڑا پکڑا ملے گا۔ تو یہ لوگ یہیں کے ہیں، یہاں بھی چور ہیں، یہاں بھی لٹیرے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان چوروں کو جب پکڑا جاتا ہے تو وہ کسی کی پرچی یا کسی کی سفارش نہیں آتی، کسی ایم این اے ایم پی اے تھانے میں جا کے ایسے چوروں کو بچواتے نہیں ہیں۔ جیسے کل کی ہم بات کر رہے تھے کہ وقاص نامی جو دہشت گرد ہے کل پکڑا گیا، یعنی 9 اگست کو پکڑا گیا، 10 اگست کو اس نے دھماکہ کرنا تھا، وہ رہا کر دیا گیا اور پھر کوئٹہ میں اس نے ایک بہت بڑا دھماکہ کر دیا۔ تو ایسا یہاں پر ہوتا نہیں ہے، جو بھی چور یا مجرم پکڑے جاتے ہیں وہ پھر پکڑے جاتے ہیں اور ان کو واقعی سزا دی جاتی ہے۔ بہرحال لندن میں آپریشن ہوا، 189 لوگوں کو پکڑا گیا۔ اور پولیس کی اگر ہم بات کریں تو پولیس جو کرپٹ ہے، پولیس اہلکار جو کرپشن میں ملوث ہیں، وہ صرف پاکستان میں ہی نہیں یہاں پہ بھی موجود ہیں۔ ایک ایسے پولیس والے کی بات یہاں پر سامنے آئی ہے کہ جس نے منشیات فروخت کر کے 6 لاکھ پاؤنڈ جمع کیے۔ تو ایک پولیس والا جو وہاں پر ایک جرائم کے جو ایک ادارہ ہے وہاں پر موجود تھا، اور جو بھی منشیات پکڑی جاتی ہیں اس کا سٹور کیپر تھا، اس میں سے انہوں نے منشیات چوری کر کے 6 لاکھ پاؤنڈ کی منشیات چوری کی ہیں۔ اور اس ملزم کے حوالے سے لیڈز کراؤن کورٹ میں اب مقدمہ جاری ہے۔ جیوری کے حوالے سے بہت سے ان کے ریمارکس آئے ہیں کہ انہوں نے یہ کیسا کیا، آیا یہی اس میں ملوث ہیں یا ادارے کے اور لوگ بھی ملوث ہیں۔ تو پولیس والا اگر کچھ دائیں بائیں کرنا چاہے تو وہ چاہے یو کے کا ہو چاہے پاکستان کا ہو تو اس طرح کے معاملات آگے آ سکتے ہیں۔ تو منشیات یہاں پہ بھی بہت بڑی ایک لت ہے۔ چھوٹے چھوٹے بچے، حیرت ہوتی ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے ابھی بہت ہی ان کی شاید پرائمری ایج ہوتی ہے، وہ سگریٹ پی رہے ہوتے ہیں، اور پھر منشیات جو ہے یہاں بھی پہنچ چکی ہیں۔ تو یہاں کے ہمارے جو ہدایت فیملی ممبرز ہیں، بڑوں کے لیے یہی ہے کہ اپنے بچوں پہ ضرور نظر رکھیں، اور گلی گلی میں آپ کو منشیات فروش مل جائیں گے۔ سوسائٹیز بہت بری ہیں، تو جن لوگوں نے اپنے بچوں کو فوکس کر رکھا ہے اسکول، مدرسہ یا اپنی نگرانی میں کہیں بھی کھیل وغیرہ میں وہ جاتے ہیں تو یہ تو بہت اچھی بات ہے، لیکن جن لوگوں کے جو بچے ہیں یا جو لوگ اپنے کاموں میں مصروف ہوتے ہیں، بچے کوئی اس طرح کے لوگوں کے ہتھ کنڈے ضرور چڑھ جاتے ہیں۔ تو ایسی وجہ سے جو یہ معاشرہ، یہ جو معاشرہ ہے یہ بھی خراب ہو رہا ہے، تو اس پر بھی ہم نے نظر رکھنی ہے۔ تو یہ ناظرین آج کی خبریں تھیں، اور چلیں ایک اور ادھر کی خبر بتا دوں کہ چندہ جمع کرنے والے جعلی افراد سے ہوشیار رہیے۔ یہ یہاں کے مقامی اخبار میں ہے کہ شاید اسی صبح ہدایت میں نے پہلے بھی دنوں بات کی، میں خود اپنے گھر میں بیٹھا، اچھی خاصی بارش ہو رہی ہے، باہر نکلنا مشکل ہے، دروازے پہ نوک ہوا ہے، اور ایک بارش تھا، نوجوان تھا، اس نے ہاتھ میں وہ رسید بک جیسے عموماً پاکستان میں ہوتا ہے وہ پکڑی ہوئی ہے، اور کہہ رہے ہیں کہ آپ چندہ کوئی دینا چاہیں گے۔
تو عجیب حیرت ہوئی کہ بھائی آپ اس موسم میں اور ان حالات میں آپ کیسے باہر گھوم رہے ہیں اور کس مسجد کا چندہ ہے، کس ادارے کا چندہ ہے. تو یہ میں پوچھ ہی رہا ہوں تو وہ رفو چکر ہو گیا. تو اس طرح کی جو تمام چیزیں ہیں آپ ہوشیار رہیں ایسے لوگوں سے کہ وہ ہو سکتا ہے کوئی ایسی تفتیش کر رہا ہو، کوئی تحقیق کر رہا ہو کہ کون کون ایسے موقع پہ گھر ہوتا ہے، کون نہیں ہوتا، مرد ہوتے ہیں، خواتین ہوتی ہیں، بچے ہوتے ہیں. تو ایسی بڑی کوئی حادثات یا واقعات بھی ہو سکتے ہیں. چندہ آپ انہی لوگوں کو، انہی اداروں کو دو. آپ ہر جگہ مسجد میں جاتے ہوں گے، اپنی مسجد میں آپ چندہ دے سکتے ہیں، یا ایسے اداروں کو جو بھروسے کے ادارے ہیں ان کو چندہ دے سکتے ہیں. جو راہ چلتے کوئی گلی محلے میں جو لوگ آتے ہیں تو ان کو بھی اگر آپ دیں تو پوری تسلی کر کے ایسے لوگوں کو چندہ دیں. اور کوئی بھی ایسا نوک کرے بھی تو اندر سے ضرور پوچھ لیں کہ باہر کون ہے. ہماری جو عموماً ہماری بہنیں دن کے وقت اکیلی ہوتی ہیں تو وہ ایسا نہ کریں کہ کوئی بھی نوک کرے تو وہ دروازہ کھول دیں. ایسا کوئی روپ دھار کے بھی کوئی چور یا کوئی اچکا آپ کے گھر کا صفایا کر سکتا ہے. تو یہ بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. یہ بھی یہاں کی خبر تھی. تو یہ پولیس مین بھی یہاں کا تھا، چندہ جمع کرنے والے بھی یہیں کے تھے، اور جو منشیات فروش ہیں وہ بھی یہی کے تھے. تو تھوڑا سا یہ نہیں ہے کہ ہر جگہ یہ سب برائیاں پاکستان میں ہی ہیں، یہ یہاں پہ بھی ہیں. تو ناظرین میرے پاس بس یہی ہیں خبریں، اور میں چاہوں گا کہ جو اگلا ہمارا سیگمنٹ ہے تصویر بولتی ہے اس میں بھی آپ کی کالز لیں. میں بھائی سے کہوں گا آپ کی کالز بھی کھول دیں، اور جو آج تصویر بولے گی اس میں بھی ایک میسیج ہوگا. ان خبروں سے متعلق بھی اگر آپ کچھ کہنا چاہیں تب بھی آپ ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں، اور اگلے حصے میں جو آج کا ہمارا ٹاپک ہوگا اس پر بھی آپ بات کر سکتے ہیں. تو جیسے ہی میرے بھائی آپ کو تصویر دکھاتے ہیں اس پر بات کریں گے. جی تو میرے بھائی تصویر دکھا رہے ہیں آپ کو. جی ناظرین ایک کارٹون ہے لیکن اس میں میسیج بہت بڑا ہے. گاڑی میں ایک شخص سوار ہے اور وہ ٹیلی فون پہ بات کر رہا ہے، موبائل پہ بات کر رہا ہے. تو یہ ایک ایسی بیماری ہے، یہ ایک ایسی لت ہے، ایسی عادت ہے کہ موبائل فون بہت ٹھیک ہے یوز کرتے ہیں، ہم بہت عادی ہو چکے ہیں. اور ایک سروے میں تو بتایا گیا کہ ایک آدمی جو موبائل رکھتا ہے وہ 6 منٹ بعد موبائل دیکھتا ہے اپنا کہ اس میں کوئی میسیج تو نہیں آیا، کوئی بیل تو نہیں بجی، بیل بند تو نہیں ہو گئی. تو اس سے تمام جو عادات ہم میں پک چکی ہیں. کم سے کم ایک چیز کا ہم نے خیال رکھنا ہے کہ یہ ڈرائیونگ کے دوران جو حادثات کی شرح میں جو اضافہ ہوتا جا رہا ہے، ایک وجہ یہ بھی ہے کہ موبائل فون ہم ڈرائیونگ کے دوران استعمال کرتے ہیں. بہت سی ایسی قیمتی جانیں جا چکی ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا کہ آپ فون پہ بات کر رہے ہیں اور اپنی لین سے کہیں کہ کہیں نکل گئے اور ایک بہت بڑا حادثہ ہو گیا. آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ ڈرائیونگ کے دوران کال کرتے ہیں نہیں کرتے؟ اور اس پر آپ ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے، آپ ہم سے بات کر سکتے ہیں. اور ناظرین یہ بھی بتاتا چلوں کہ بعض اوقات اگر آپ ڈرائیونگ کر رہے ہیں، آپ نے فون نہیں اٹھایا تو جو فون کرنے والا 5-10 منٹ کے بعد آپ ان سے اگر بات کریں گے تو وہ بہت آپ سے ناراض ہوں گے. اگر آپ کے گھر والے ہیں، وائف ہیں، کوئی بھی دوست ہیں، وہ کہیں گے کہ بھئی یار میں آپ کو فون کرتا رہا ہوں، آپ فون ہی نہیں اٹھا رہے تھے. وہ اگر لاکھ کہے گا کہ بھائی میں ڈرائیونگ کر رہا تھا. بہت مشکل ہوتا ہے ڈرائیونگ کے دوران، یا چلان بھی ہو سکتا ہے، جان جا سکتی ہے. وہ بندہ جس نے فون کیا ہو وہ یہ تو کہتا ہے کہ میں نے بیل مار دی ہے، یہ فون کیوں نہیں اٹھاتا، اس نے میری توہین کی ہے. تو جو ہم فون کرنے والے ہیں اگر آگے سے فون کوئی نہیں اٹھا رہا، ایون تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتا دیا نا کہ 3 بار دستک کریں. اگر کوئی اندر سے آواز نہ آئے تو اس کا مطلب ہے کوئی مصروف ہے یا نہیں ہے، یا کیا وجہ ہے، آپ واپس آ جائیں اور برا نہ منائیں. تو یہ بھی ایسا ہی ہے، یہ دستک ہی ہے، بیل دینا یہ ایک دستک ہے آپ کے گھر میں. یا یہ موبائل فون پہ اگر آپ سے کوئی بات کرنا چاہ رہا ہے، کسی نے آپ کو بیل دی ہے وہ نہیں اٹھا رہا، تو اس کا مطلب آپ یہ سمجھ لیں کوئی مصروف ہے یا کوئی ڈرائیونگ کر رہا ہے. تو آپ اس کو تھوڑا سا جو ہے نا ایک آسان سا ایک کونا دے دیں، یا فرار کا ایک کونا، یا ایک لچک کا مظاہرہ کریں کہ بھائی آپ کی خیریت ٹھیک ہے، آپ نے مجھ سے بات کر لی ہے، آپ مصروف تھے. تو تھوڑا سا جو فون کرنے والا ہے اس کو بھی ٹالرنس کا مظاہرہ کرنا ہوگا. یہ تصویر آپ کے سامنے ہے، اور یہ سٹاپ بھی آگے لکھا گیا ہے. گاڑی چلاتے ہوئے جو موبائل فون ہے اس کا استعمال نہ کریں، اور اس کی وجہ سے سینکڑوں حادثات ہوتے ہیں، اور ہزاروں ایسے آپ نے سنا ہوگا واقعات ہوئے ہیں، چالان ہوتے ہیں. لیکن ہم ایک ایسی عادت میں مبتلا ہو چکے ہیں، بہت سے لوگ یہ کرتے ہیں، اور عموماً ہم اس پر یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمارے ساتھ ایسا کوئی حادثہ نہیں ہو سکتا. تو یہ احتیاط بہت ضروری ہے. ڈرائیونگ کے دوران آپ 150 میل جو بھی آپ کی رفتار ہے تو اس میں تھوڑا سا دائیں بائیں ہونا، تھوڑا سا بھی آپ اپنے ٹارگٹ سے ہٹے ہیں، کنسنٹریشن تھوڑی سی ہٹی ہے، تو آپ کہاں کے کہاں پہنچ سکتے ہیں. اور آپ ہی
اپنی اس کہتے ہیں کہ اپنا خسارہ نہیں کریں گے، نقصان آپ کو اپنا جان تو جائے گی یا زخمی ہوں گے وہ ہوں گے، لیکن جو آپ کے ڈیپینڈنٹ ہیں، جو آپ کے بچے ہیں، وائف ہیں، دوست ہیں، ادارہ ہے، جہاں بھی آپ کام کرتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو بھی آپ کی ضرورت ہوتی ہے، تو اپنی صحت کا ضرور خیال رکھیں، اور کم سے کم ڈرائیونگ کے دوران یہ موبائل فون جو ایک عادت بن چکی ہے، ایک ضرورت بن چکی ہے، جو بھی ہے، لیکن موبائل فون ڈرائیونگ کے دوران آپ استعمال نہ کریں، تو یہ آپ کے لیے بھی اچھا ہے اور آپ کے گھر والوں کے لیے بھی اچھا ہے، اور گھر والوں کے لیے اور جو دوسرے دوست احباب ہیں جو عموماً فون کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ نے فون نہیں اٹھایا، تو یہ تھوڑا سا تاثر، یہ جیسچر یا یہ ریمارکس بھی ہم نے اگر کم نہ کیے تو اس طرح بندہ گھبرا جاتا ہے کہ بھائی اب میں ڈرائیونگ بھی کر رہا ہوں اور یہ میری تو بیوی کا فون آ رہا ہے، یا اگر میں نے فون نہ اٹھایا، آگے بھی کھڈا ہے، اور جو فون نہ اٹھایا جو بعد میں ہنگامہ ہوگا وہ الگ بات ہے، تو دونوں طرف کوئی ایک طرف سے تھوڑا سا آپ ایکسکیوز کریں گے تو اگلا بندہ ڈرائیونگ کے دوران یہی کرے گا کہ چلیں خیر ہی ہے۔ تو ناظرین اب بریک کا وقت ہے، میسج آپ تک یہ پہنچ گئے، جو اگلا حصہ تھا اس میں جو پہلا حصہ تھا اس میں نے تمام جو خبریں تھیں، جو آج کی تصویر ہے وہ بھی آپ تک پہنچائی ہے، وہ سب ہو گیا۔ اب بریک کے بعد جب ہم بات کریں گے جو آج کا ٹاپک ہے، اس پر بھی آپ بات کر سکتے ہیں کہ پہلا زمانہ، وہ زمانہ ہر کوئی بندہ یاد کرتا ہے، ایسا کیوں ہے، اور جو سوال ہے وہ سوال یہ ہے کہ ایک صحت مند آدمی کا دل ایک منٹ میں اوسطاً یا ایوریج اس کی کتنی ہے کہ وہ دھڑکتا ہے۔ یہ تمام باتیں کریں گے اس چھوٹے سے وقفے کے بعد۔